अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, एक और बायकॉट होने जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से खबर ये आई है कि सेनेट के लिए कल जब चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए इंतखाब होगा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसका बायकॉट करेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया कि चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन सेनेट के इंतखाबात को रुकवा दिया जाए जो अगले 24 घंटे में होने जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसे एंटरटेन तो किया उस पिटिशन को, लेकिन कोई हुक्म इम्तनाई यानी कि स्टे ऑर्डर नहीं दिया गया। इंतखाबात जो हैं वो वैसे ही मुनक्किद किए जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आखिर यहाँ तक क्यों पहुंची है कि एक दफ़ा फिर से बायकॉट की बातें हो रही हैं। ये सिलसिला जब शुरू हुआ था, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों को तोड़ा गया था। वहीं से बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे तनकीद होती रही कि इससे पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद असम्बलियों से इस्तीफ़ा दे देना, उसके ऊपर भी तनकीद हुई थी। और अब एक और इलेक्टोरल प्रोसेस से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बॉयकॉट करने जा रही है। साथ ही साथ पीटीआई की जानिब से यह भी ऐलान हो चुका है कि ईद के बाद एक तहरीक का आगाज़ किया जाएगा और पशीन से जलसों का सिलसिला शुरू होगा। ग्रैंड अलायंस बनाया जाएगा और उससे पहले ही ये बायकॉट भी कर दिया गया है। इसी सिलसिले में मजीद बात करेंगे। अपने पैनलिस्ट का इंट्रोडक्शन कराता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें ज्वाइन कर रहे हैं ज़ैन कुरैशी साहब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनके रहनुमा कादिर खान बंदुखेज साहब आज हमारे साथ मौजूद है। और मुस्लिम लीग नून से बिलाल अजहर कियानी साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। तमाम मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ैन कुरैशी साहब, सबसे पहले आपके पास बायकॉट, वाई द बायकॉट सर? आप बैठ के कॉन्टेस्ट करें, कोशिश करें, नंबर गेम पूरी करने की कोशिश करें, बायकॉट क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसूद साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में दावत दी। सर, हमने तो नंबर गेम हमेशा पूरी की है। फॉर्म 45 के तहत हमारे पूरी होती है, 47 में और निकल आती है। एज फार एज दिस बॉयकॉट इज कंसर्न तो बड़ा क्लियर है। सेनेट ऑफ पाकिस्तान जो है उसको आप कहते हैं हाउस ऑफ द फेडरेशन। सेनेट ऑफ पाकिस्तान हमारा मुल्क की वफाक की अलामत है। अगर सेनेट ऑफ पाकिस्तान में आपके मुल्क की एक इकाई की तर्जुमानी ही नहीं होगी, रिप्रेजेंटेशन ही नहीं होगी, अगर केपीके के सेनेटर्स उसमें मौजूद नहीं होंगे तो वो फिर फेडरेशन का हाउस तो नहीं रहेगा। इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये समझा कि अगर आप, पहली बात तो ताखीर होनी ही नहीं चाहिए थी केपीके के अंदर सेनेट के इलेक्शन में, लेकिन अगर क्योंकि आपने एक इकाई को बाकी फेडरेशन से जुदा कर दिया है, अलहदा कर दिया है, लेकिन अगर आपने वो कर ही दिया था तो कम से कम अब आपको जब चेयरमैन सेनेट का और डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इंतखाब की बारी आई थी, जिसको पूरे हाउस ने वोट करना है, जो कि पूरे पाकिस्तान की तर्जुमानी करता है, तो पहले हाउस को कंप्लीट करना चाहिए था और फिर चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन होना चाहिए था। इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हाईकोर्ट से भी रुजू किया था कि मेहरबानी फरमा के इस इलेक्शन को थोड़ा सा डिले कर दे ताकि हाउस कंप्लीट हो जाए। आपने देखिए केपीके में आपने इलेक्शन ना कराया कि हाउस कंप्लीट नहीं है, तो वही रूल यहीं पे अप्लाई करना चाहिए था ना कि ये भी सेनेट का हाउस कंप्लीट नहीं है, देयरफॉर चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इलेक्शन अभी नहीं हो सकता। और क्योंकि ये नहीं हुआ तो पाकिस्तान तरीके से वैलिड पॉइंट, स्ट्रॉन्ग पॉइंट में इसके ऊपर तो सारी बात इन दोनों से मैं जवाब लूंगा, लेकिन मुझे पता है जब मैं इनसे सवाल करूंगा तो उसकी तरफ वो पहले आएंगे, तो मैं उसी मुद्दे को आपकी तरफ रख देता हूं कि अगर केपी के अंदर इलेक्शंस नहीं हुए और ये लोग आज सेनेट का जो हाउस है बकौल आपके, और आप सही कह रहे हैं कि कंप्लीट नहीं है, तो एक्चुअली इसके कंप्लीट ना होने में भी आप लोग ही कसूरवार हैं, चूंकि स्पीकर ने इनके जो मेंबर्स थे उनसे हलफ नहीं लिया, आप लोगों ने हाउस का इजलास नहीं बुलाया, एंड अल्टीमेटली दिस इज वेयर वी आर स्टैंडिंग टुडे। सर, उसकी वजह यह है कि हमारा मानना यह था कि हम इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में गए हुए हैं, हमारा रिजर्व सीट्स का मामला अभी जो है जेर गौर है वहां पर, और आप आए दिन नेशनल असेंबली में और सूबाई असेंबलियों में मेंबरान को ला के उनको हलफ दिलवा रहे हैं, तो ये भी मुद्दा उनके ऊपर गिरता है, हमारे पे नहीं। काश इज देयर अ स्टे ऑर्डर जैन साहब? कोई स्टे ऑर्डर है? कोई स्टे ऑर्डर दिया गया है कि नहीं जनाब तब तक इलेक्शन नहीं होंगे? आपके मुताबिक है ना, ये तो आपकी इंटरप्रिटेशन है सर। सब्सिडी से ना स्टे ऑर्डर देना हमारा काम तो नहीं ना, स्टे ऑर्डर देना उनका काम है। सर नहीं मिला ना, नहीं सर, स्टे ऑर्डर तो नहीं मिला ना मंसूर भाई। मैं अर्ज करूं, हमारा काम है एप्लीकेट फोरम्स पे जाना, हमारा काम है कंसर्न इदारों के पास जाना, हम वहां पे गए हुए हैं। अब मजेदार बात तो आप स्टे ऑर्डर की बात करते हैं, मजेदार बात तो ये है कि रिकाउंट की बात आप कर लें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेंबर होगा उसको रिकाउंट नहीं मिलेगी, नून लीग का मेंबर होगा उसको फौरन रिकाउंट भी मिल जाएगा, उन पे फैसला भी आ जाएगा। तो आपको भी पता है वी आर डेविएटिंग, वो दैट्स अ डिफरेंट टॉपिक, वी कैन डिस्कस दैट। लेकिन सवाल ये है कि आप लोग पेशावर हाई कोर्ट गए, पेशावर हाई कोर्ट से आप हार गए, आप लोगों के हक में फैसला नहीं आया, उसके मुताबिक मखसूस नशिस्तें पीपल्स पार्टी, नून लीग और दीगर जमातों में बांटने का हुक्म आ गया, लेकिन आप लोगों ने उससे हलफ नहीं लिया बिकॉज आप उस इंटरप्रिटेशन को मान नहीं रहे, उस फैसले को नहीं मान रहे जो पेशावर हाई कोर्ट से, और आपने उसको इंट्रा कोर्ट अपील में आप लोग चले गए। एब्सोल्युटली, हमारा इस पे मानना अभी भी ये है
کہ اگر آپ پیپلز پارٹی کو نون لیگ کو ان کے حصے کی سیٹیں دیں 100 دفعہ ان کا حق بنتا ہے, لیکن جو سیٹیں آپ فرض کرو ہمیں نہیں دے رہے ان کی بھی بندر بانٹ آپ ان پارٹیوں میں نہیں کر سکتے, بیکاز ریزرو سیٹ کا کانسیپٹ پروپورشنل ریپرزنٹیشن پہ ہے. تو جو آپ کی پروپورشنل ریپرزنٹیشن ہوگی آپ کو اسی کے مطابق سیٹیں مل سکتی ہیں. اگر آپ نے فیصلہ کر لیا کہ پی ٹی آئی ایس آئی سی کو آپ نے ان کے حصے کی سیٹیں نہیں دینی, تو یہ کس قانون کے تحت ہوا ہے کہ وہ سیٹیں جو ہے باقیوں میں بانٹ دی گئی ہیں؟ ایک جماعت ہے, اس کی ہاؤس میں ریپرزنٹیشن ایک کی ہے, اس کو ریزرو سیٹیں 4 کی مل رہی ہیں. That doesn't make sense. اوکے ٹھیک ہے, میں آپ کا جواب آ گیا. میں جانتا ہوں بلال کیانی صاحب کے چہرے پہ ایک مسکراہٹ تھی جب وہ آپ کی آرگومنٹ سن رہے تھے. میں he's urging to actually give an answer, لیکن میں آتا ہوں ابھی ان کے پاس. قادر خان مندوخیل صاحب کے پاس پہلے جانا چاہوں گا کیونکہ چیئرمین سینٹ ظاہری بات ہے ان کی جماعت سے آ رہے ہیں. یوسف رضا گیلانی صاحب کو آلریڈی نامنیٹ کیا جا چکا ہے. مندوخیل صاحب, اگر ہاؤس کمپلیٹ نہیں ہے اور اس انکمپلیٹ ہاؤس سے ایک چیئرمین سینٹ منتخب ہوگا, اس کی کریڈیبلٹی پہ سوالات نہیں اٹھیں گے کیا؟ منصور صاحب بڑی زبردست, آپ نے تو ویسے جو سوال ہم نے کرنا تھا آپ نے کر دی ان سے, لیکن جواب جو نا کہاں کا کہاں مل گیا آپ کے سامنے کی بات ہے. اچھا, یہی الیکشن کمیشن ہے, یہی سینٹ ہے, یہی ریزرو سیٹ ہے پنجاب میں ہے, تو ٹھیک ہے آپ کو ایکسیپٹیبل بھی ہے, گو کہ آپ کی حکومت نہیں ہے, وزیر اعلیٰ کسی اور پارٹی کا ہے, لیکن آپ وہاں بائیکاٹ نہیں کیے کیونکہ آپ کو 2 سیٹیں ملنے کی امید تھی. نمبر 1 بات. اور یہی بائیکاٹ آپ نے سندھ میں, آپ کے ٹوٹل 9 ایم پی اے ہے, آپ کو 1 سیٹ بھی نہیں مل سکتی تھی. آپ نے بائیکاٹ کر بھی دیے 1 دن پہلے, لیکن وہ اپلیکیشن نہیں دی آپ نے, آپ کی جو جگہ خالی گئی. بلوچستان میں تو آپ کا ہے ہی نہیں ہے. اب آئیے پختونخوا کی طرح, ان کے سب سے پسندیدہ کورٹ پشاور ہائی کورٹ یہ گئے, وہاں سے بھی ناکام ہو گئے. پھر آپ نے سٹے آرڈر کا ذکر کیا ہے کہ سٹے آرڈر ہو تو آپ ہائی کورٹ کے واضح احکامات ہے کہ ان ممبران سے حلف لے. الیکشن کمیشن نوٹیفائی کر چکی ہے, آپ ضد ہو جیسا ماضی میں قومی اسمبلی میں آپ کرتے آ رہے تھے. تو اب مجھے بتا دو, لیکن اس کے باوجود کورٹ نے آپ کو ٹائم دیے, آپ نے اس کو بھی نہیں مانا, آپ نے اپیل کی, آپ کو سٹے نہیں ملا. آپ مجھے بتاؤ کون سا آئین قانون کے تحت آپ اس کا حلف نہ لے رہے ہو؟ آپ کے پاس کورٹ کا سٹے ہوا, بالکل آپ کا ویلڈ سوال ہے تو ضرور کر سکتے. لیکن سوال یہ ہے یہ بات کہنا کہ ہاؤس مکمل نہیں ہے, بالکل مکمل ہے. تعداد کم ہے, بالکل مکمل ہے. دیکھیں یہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی کی طرح نہیں ہے. کیسے مکمل ہے؟ مندوخیل صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ تعداد کم ہے لیکن مکمل ہے, میں سمجھا نہیں. میں دوبارہ سمجھا, آپ نے مجھے بیچ میں روک لیا. جی بتائیے. دیکھیں الیکٹورل کالج کے بغیر کوئی اسمبلی یا اس طرح کوئی چیز مکمل نہیں ہو سکتے. الیکٹورل کالج کہتے ہیں پورے صوبے کو, پورے صوبے میں پہلے سے 11-12 سینیٹر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ ہے اس کا دوسرا پارٹ. تو آپ الیکٹورل کالج کیسے کہہ سکتے ہیں کہ مکمل نہیں ہے؟ آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں جس کم ہے مگر نامکمل کیسے کہہ سکتے ہیں؟ تو پھر اسی فارمولے سے مندوخیل صاحب, تو پھر اسی فارمولے سے تو پھر خیبر پختونخوا اسمبلی میں سینٹ کا الیکشن ہو جانا چاہیے تھا. اگر آپ اس طرح, تو پھر باقی ممبرز بھی وہاں پہ موجود ہیں, باقیوں سے بے شک اگر حلف نہیں بھی لیا جاتا تو پھر آپ الیکشن کروا دیتے وہاں پہ. بالکل ہو جانا چاہیے. آپ مجھے بتا دو کہ ریزرو سیٹوں کا جو نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے الیکشن کمیشن نے, جس کو یہ مانتے نہیں ہے, ان کی اپنی پیٹیشن میں ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دی کہ ان کو حلف لے, تو حلف نہیں لیے تو کیسے الیکشن ہوگا؟ لیکن یہ انٹرا کورٹ اپیل میں جا چکے ہیں مندوخیل صاحب. نہیں, میری اپیل کا مطلب تھوڑی کہ کاغذ آپ جمع کر دو آپ کی جان چھوٹ گئی. اپیل کا مطلب یہ آپ کو سٹے آرڈر ملنا. آپ نے شروع میں سوال کیے, آپ کو اگر سٹے آرڈر ملا ہے کہ ٹھیک ہے اس کو روکا جائے اس ریزرو سیٹوں کا, تو ضرور آپ کو تو اپیل کا ٹائم دیا گیا ہے. آپ نے اس کو, بلکہ آپ نے ڈائریکشن نہیں مانی ہائی کورٹ کی. جب آپ نے ڈائریکشن نہیں مانی ہائی کورٹ کے, تو آپ بتاؤ یہ جو ریزرو سیٹ ہے جو ایم پی, یہ کس کو ووٹ دیں گے؟ آپ کی خوش آمدی میں, آپ کی فرمائش میں تو نہیں ہوگا کہ آپ کہتے ہیں میرے مرضی ہے تو یہ حلف لے گا, میرے مرضی ہے تو. اور پھر ان کے گنڈپور صاحب تو کلیئر کٹ کہہ چکے ہیں کہ ہم کسی صورت میں نہیں آنے دیں گے. یعنی کسی صورت میں ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دیے اس کو مانتے ہی نہیں ہم, اور کل کا سپریم کورٹ دے اس کو بھی نہیں مانیں گے. ایسا تو نہیں چلے گا. میں بلال صاحب, ایک تو آپ نے جو زین صاحب کی گفتگو سنی, if you want to reply آپ وہ بھی دے دیجیے گا, ساتھ میرا سوال بھی لے لیجیے. ہم پچھلے 5-10 منٹ سے جو گفتگو کر رہے ہیں وہ لیگل ٹیکنیکلٹیز کی کر رہے ہیں. میں نے بھی جو سوال کیے اور جو جوابات بھی آئے ہیں وہ لیگل ٹیکنیکلٹیز پہ زیادہ بیس کرتے ہیں. لیکن اگر اس کو مورل ٹیکنیکلٹیز کے اوپر بات کی جائے, ایتھیکل ٹیکنیکلٹیز کے اوپر بات کی جائے, تو کہانی شروع ہوتی ہے فارم 45 اور 47 سے, جس کا یہ بیسکلی ایک سنو بال ایفیکٹ ہے جو آج سینٹ کے انتخابات تک بھی بالآخر آ ہی گیا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ ایکچولی پاکستان تحریک انصاف جو بار بار یہ کہتا رہا کہ جوڈیشل کمیشن بن جائے,
تو جوڈیشل کمیشن بنا کے کم از کم موجودہ حکومت، وفاقی حکومت جو ہے وہ اپنی جان چھڑائے کہ ہاں جی ٹھیک ہے یہ کر لیں تحقیقات، اگر کوئی ایسی کوئی رانگ ڈوئنگز ہوئی ہیں یا اگر کوئی اس کے اندر ہیرا پھیری ہوئی ہے تو پتہ لگ جائے گا، تاکہ کم از کم یہ روز کا جو ایک مسئلہ ہے یہ تو ختم ہو. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. منصور صاحب بہت شکریہ جی اپنے شو میں دعوت دینے کا. دیکھیے میں اب مجھے آپ نے جو یہ سوال کیا اور جو پچھلی گفتگو میں دونوں پہ سیکوینشلی بات کروں گا ایز بریفلی ایز آئی کین، مگر میں مختصراً آپ کو نتیجہ شروع میں یہ بتا دوں کہ آپ جو مرضی کر لیں ان کا رونا نہیں رکے گا. اچھا. اور اس کی ایک مثال میں موجودہ مثال آپ کو پیش کروں گا. دیکھیے پہلے بات آ گئی جو کہ ابھی کل چیئرمین ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن ہو رہے ہیں. ایک تو تفریق کر لیں کہ جو الیکشنز سینٹ کی سیٹوں کے لیے ہوتے ہیں وہ الیکشن کمیشن کروا رہا ہے، مگر جو چیئرمین ڈپٹی چیئرمین کے الیکشنز ہیں وہ سینٹ کے اندر خود وہ ہاؤس کے اپنے الیکشن ہوتے ہیں. دیکھیے دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ بھی مسئلہ کھڑا ہوا ہے یہ پی ٹی آئی کی اپنی ہی چالاکیوں کی وجہ سے ایک تیز انہوں نے اپنی طرف سے کوشش کی کہ یہ حلف نہ لینے دیں، کہ کے پی کے اسمبلی کا سیشن نہ ہو تاکہ نئے ممبران حلف نہ لیں، اور تاکہ یہ سینٹ کے الیکشنز اگر کے پی کے ہو جائیں ان ممبران کے بغیر جنہوں نے حلف لینا تھا تو یہ زیادہ سیٹیں اس تیزی سے حاصل کر لیں گے اور ان کی نمبر کاؤنٹ سینٹ میں بڑھ جائے گی. یہ اس چیز میں ان کو لینے کے دینے پڑ گئے. ہوا یہ کہ جب اس حرکت کی وجہ سے جب سینٹ کے انتخابات خیبر پختونخوا کے ملتوی ہوئے تو اب ان کو یہ پڑ گئی ہے کہ ہمارے جو چیئرمین ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن میں اب ہمارے جو ادروائز بھی جنرل سیٹوں کے لوگ تھے وہ نہیں منتخب ہو رہے تھے. دوسری بات یہاں پہ یہ بھی ضرور ذہن میں رکھیں کہ خیبر پختونخوا کے علاوہ باقی تینوں صوبوں کے اندر آپ نے دیکھا ہے کہ آپس میں پارٹیز نے بات کر کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جو بھی آپ کی پرپورشن ہے اس حساب سے سیٹس آپس میں طے کر لیتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جنرل سیٹس پہ پنجاب میں بھی، سندھ میں بھی میرے خیال سے، اور بلوچستان میں بھی بلا مقابلہ تاکہ یہ جو الزامات لگتے ہیں کہ بندر بانٹ اور یہ آپس میں خرید و فروخت اور یہ چیزیں اوائڈ ہو سکیں تو خیبر پختونخوا میں بھی یہ کام پی ٹی آئی نے کیوں نہیں کیا. تو دیکھیے اب یہ الیکشنز انہی کی وجہ سے خیبر پختونخوا میں سینٹ کے الیکشنز انہی کی چالاکی کی کوشش کی وجہ سے ملتوی ہوئے ہیں. اور اب جہاں تک بات ہے سینٹ کے الیکشنز میں دیر از نتھنگ اسٹاپنگ اینی ون کہ سینٹ میں آپ الیکشنز اس وجہ سے نہ کریں. اور دوسری بات جو چالاکی انہوں نے کرنے کی کوشش کی دیٹ واز کانسیکوینشل. اس کے نتیجے میں واقعی میں ایک پارٹی کی سیٹیں زیادہ ہونی تھی، دوسری پارٹی کی سیٹیں کم ہونی تھیں. انہوں نے ان حلف والوں کے ووٹ کھا کر انہوں نے زیادہ سیٹیں حاصل کرنے کی کوشش کرنی. اچھا ویسے بلال صاحب اس میں تو دیٹ از ناٹ کانسیکوینشل. یا تو وہ یہ بتا دیں کہ کے بی کے الیکشن ہونے کی وجہ سے دے ول بی ایبل ٹو الیکٹ دا چیئرمین الیکشن چیئرمین سینٹ. بلال صاحب اسی طرح کا ایشور ہے جس طرح انہوں نے پرائم منسٹر کے الیکشن میں. بلال صاحب آپ اس میں اگر مجھے آپ یہ خود انفارمیشن دے رہے ہیں اور ظاہری بات ہے آپ فیکچوئل بات کر رہے ہیں کہ تمام جماعتوں نے آپس میں ڈیسائیڈ کر لیا کہ پروپورشن کے حساب سے جو ہے وہ سینٹ کی سیٹیں آپس میں بانٹ دی جائیں، لیکن کاش اگر آپ نے اس کو ایکچولی خیبر پختونخوا کے معاملے کے ساتھ لنک کر دیا ہوتا کہ جناب اگر یہ فارمولا آپ پنجاب کے اندر اپنا رہے ہیں تو یہی فارمولا پھر کے پی میں اپنائیں گے، آپ یہ بھی آپ ان سے ڈیل کرتے تو پھر شاید یہ معاملہ بھی ریزالو ہو جاتا. لیکن ہوا یہ کہ میرے خیال میں سب لوگوں نے اپنے اپنے صوبائی سیٹ اپ کے اندر جو ہے کمفرٹ زون ڈھونڈتے انہوں نے کہا جناب ہماری حد تک تو کم از کم معاملہ طے ہو گئے، اب خیبر پختونخوا والے جانے اور کورٹس جانے. نہیں جی دیکھیے خیبر پختونخوا کے اندر بھی میری یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اپوزیشن کی طرف سے کوشش ہوئی اور ان لوگوں نے مسترد کیا ہے، اور ان لوگوں نے اسی وجہ سے مسترد کیا چونکہ ان کی کوشش تھی کہ اس کے بجائے یہ ان لوگوں کو سائڈ پہ رکھ کے جن نے حلف لینا ہے جو ان کی پروپورشن بن رہی ہے اس سے زیادہ یہ سیٹس حاصل کر لیں. یہ اس ہوس میں اب یہ خود یہاں پہ پھنس گئے اور اس لیے اب یہ کورٹوں میں جا کے اسٹے لینے کی کوشش کریں. یہ ونس اگین انہی کا ہی مینوفیکچرڈ مسئلہ ہے. دیکھیے دوسری بات جو آپ نے کی جوڈیشل کمیشن کی، اور میں نے آپ کو کیوں اس کے جواب میں ابتدا میں کہہ دیا کہ یہ جو مرضی آپ کر لیں خوش نہیں ہوں گے. اس میں آپ مثال لے لیں کہ جو یہ انکوائری کمیشن کا معاملہ ہوا ہے ہائی کورٹ کے جج نہیں میں اس کے سوری بلال صاحب ایک منٹ، میں کیونکہ آپ یو ریپیٹنگ دس لائن تو میں آئی وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ اوور ہیئر. اس کو ادر وے راؤنڈ بھی تو دیکھا جا سکتا ہے نا کہ آپ کچھ بھی ایسا نہیں کر رہے جس سے وہ خوش ہو جائیں، یہ بھی تو ممکن ہے. نہیں اب میں آپ کو مثال اسی کی مثال آپ کو دے رہا ہوں. دیکھیے پہلے یہ 6 ججز کے خط کا معاملہ آیا تو پہلے تو پی ٹی آئی جو ہے وہ کیا ہے جی بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ، ان کا وہ والا رویہ تھا. مطلب کہ لگ یہ رہا تھا کہ خط جو ہے وہ پی ٹی آئی نے لکھا ہے 6 ججز نہیں لکھا ہوا، ہم نہیں مانتے، ہم کمیشن نہیں مانتے، ہم فلانا نہیں مانتے. اور وہ بھی ایک علیحدہ ایک پوری ایک سیکوینس آف ایونٹس ہے جس میں آپ کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ نے خود حکومت کو ہی پروپوز کیا اور سجیسٹ کیا کہ انکوائری کمیشن بھی بنے، اور نام بھی انہوں نے خود پروپوز کیا اور جن صاحب کا نام لیا ان کے کنسنٹ سے وہ کمیشن بنایا گیا. مگر اس کے بعد جب پی ٹی آئی نے اس کے باوجود کہا کہ نہیں جی ہم یہ نہیں مانتے، ایک سپریم کورٹ کو سو موٹو لینا چاہیے
फिर उन्होंने कहा जी हम ये नहीं बेंच नहीं मानते, फुल कोर्ट होना चाहिए। अब फुल कोर्ट भी जब बन रहा है तो अब वो कह रहे हैं जी फलाना जज नहीं होना चाहिए, फलाना जज नहीं होना चाहिए। ये कहीं पे मामला नहीं रुकेगा, ये कॉन्स्टेंटली हर वक्त उधम मचाए रखेंगे। मैंने इनका रवैया जी पार्लियामान में भी देखा है, इनका सिर्फ एक मकसद होता है कि हर वक्त चीज़ों को मफलूज करने की कोशिश करें। और ये नई बात नहीं है, ये पिछले 10-12 सालों से बात चल रही है। देखिए किसी को एतराज़ात हैं इलेक्शन के रिजल्ट्स पे, आपके पास फोरम्स मौजूद हैं। आपको अगर आप इलेक्शन कमीशन के आउटकम से खुश नहीं है तो ट्राइब्यूनल्स हैं, ट्राइब्यूनल्स नहीं है तो हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट्स हैं। आज जिन जजेस को ये सराह रहे हैं उन्हीं जजेस के सामने ये केसेस जा सकते हैं, हाई कोर्ट के अंदर भी लग सकते हैं और ये ओपन कोर्ट्स हैं। तो let me take an answer. कि जब भी पीटीआई चाहे तो वो कहे कि जी हमें निजाम से हटा के अब इस तरीके से कली, कभी 4 हल्के हो जाते हैं, कभी 35 पंक्चर होते हैं, और इनकी एक पेशकश होती है कि हम जो निजाम बना रहे हैं इसी मैकेनिज्म से होगा तो चीजें मानेंगे। जैन कुरैशी साहब, let me take an answer. जैन साहब, आप खुश क्यों नहीं होते भाई? आप क्या तरीका है आपको मनाने का? देखिए मैं तो अभी आप मेरे प्रोग्राम में मुझे बड़े खुश नजर आ रहे हैं, आप एक चेहरे पे स्माइल है, तो आप किस तरह खुश होंगे, क्या करें वो? बिलाल मेरा भाई है सर, अक्सर बड़ी माकूल गुफ्तगू करते हैं, लेकिन आप जो लगता है इसको रोजा लग गया। अब मैं जरा 2-3 बातें करना चाह रहा हूँ। पहली बात तो मंदोखेल साहब ने बात की कि जी इनका फेवरेट कोर्ट है। भाईजान हमारा फेवरेट कोर्ट कोई नहीं है, पेशावर हाई कोर्ट भी पाकिस्तान का एक कोर्ट है, आप किसी भी कोर्ट में जा सकते हैं। दूसरी बात, आप कहते हैं जी उनका ऑर्डर नहीं मानते, हमने हमेशा कोर्ट के ऑर्डर का एहतराम किया है, हमने ड्यू प्रोसेस को फॉलो किया है। अगर कोर्ट ने हमारे खिलाफ भी अगर फैसला दिया है और हम इंट्रा कोर्ट अपील में गए तो दैट इज द ड्यू प्रोसेस। जैसे आप हमें बता रहे हैं कि ट्राइब्यूनल्स मौजूद है, हाई कोर्ट मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, तो हम उस प्रोसेस को ही फॉलो कर रहे हैं। इसमें कतन ये नहीं है कि हमने कोर्ट का ऑर्डर जो है वो तस्लीम नहीं किया। तो पहली बात ये आ गई। अब दूसरी बात आ जाती है सेनेट इलेक्शंस के ऊपर। ये कहते हैं कि जी अभी बिलाल कह रहे थे कि आपको तफरीक करनी होगी इलेक्शन कमीशन के कराए हुए इलेक्शन में और सेनेट के अपने कराए हुए इलेक्शन में। जो सेनेट में इलेक्शन हो रहा है मेरे भाई, वो भी इन कॉन्सिक्वेंस ऑफ द डिसीजन ऑफ द ईसीपी हो रहा है ना। अगर ईसीपी ने ये फैसला किया होता, अगर केपीके के अंदर आपने इलेक्शन कराया होता और केपीके के सेनेटर्स आज रिप्रेजेंटेड होते तो हम बॉयकॉट ना कर रहे होते। इसी तरीके से मेरे भाई ने बड़ी खूबसूरती से बात कर दी कि जी पंजाब के अंदर और सिंध के अंदर और दीगर जगहों के अंदर अनअपोज हो गया इलेक्शन। तो मेरे भाई जो पंजाब वगैरह में अनअपोज इलेक्शन हुआ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसका हिस्सा है, हमने उसमें अग्री की है, क्योंकि वहां पे हमें कोई ये वाला इशू नहीं है कि आपने हमारी रिप्रेजेंटेशन को रोका है। बात बड़ी सिंपल है। यहाँ पर अगर मंसूर अली खान साहब बात करते हैं मॉरल्स और एथिक्स की, तो भाईजान ड्यू रिस्पेक्ट मॉरल्स और एथिक्स में तो डोंट हैव अ लेग टू स्टैंड ऑन। बिलाल साहब कह रहे हैं कि जी हलफ वालों का वोट खा लिया है, ये वो जमात कह रही है जिसने पाकिस्तान का वोट खा लिया है, जिसने फॉर्म 47 के ऊपर, जिसके फैफिन की रिपोर्ट के मुताबिक 17 मेंबर बनते हैं कौमी असेंबली के अंदर, पाकिस्तान के वोट का मैंडेट चुरा के, पाकिस्तान के वोटर का हक खा के कौमी असेंबली भरी बैठे हैं, भरी बैठे हैं, और आज हमें कह रहे हैं कि हमने लोगों का हलफ वालों का वोट। जैन साहब, आपने अभी भी कहा फैफिन की रिपोर्ट के मुताबिक इनके 17 सीटें बनती है। कौन सी रिपोर्ट है फैफिन की है? सर इनकी जो हमने जो रिपोर्ट आई है फैफिन की गलत कह दी है, बट हमारी रिपोर्ट के मुताबिक तो इनकी 17 सीटें बनती है फॉर्म 45 के। सो बेसिकली इट्स नॉट फैफिन रिपोर्ट जैन साहब, फैफिन की नहीं है, ये आपकी रिपोर्ट है, ये कहिए ना हमारी। हम जो अपना व्हाइट पेपर अभी शाया करेंगे ईद के बाद, उसमें हम उसमें सारे स्टैट्स के साथ बताएंगे कि एज पर फॉर्म 45 17 सीटें बनती हैं इनकी। लेट मी कम बैक टू व्हाट आई वाज गोइंग टू कंप्लीट। ये 6 जजों की बात कर रहे हैं, 6 जजों के खत की बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि जी लगता है कि पाकिस्तान इंसाफ ने लिखा है बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। अगेन सर ये एक मॉरल कंपस की बात है, ये एथिक्स की बात है। अगर पाकिस्तान के 6 जज खत लिख के ये कहते हैं कि उनके ऊपर प्रेशर है, उनके फैसलों को जो है तब्दील किया जा रहा है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं, ये पाकिस्तान के एक एक शहरी का मसला है। पूरा पाकिस्तान इसका स्टेक होल्डर है। आपको भी इस पे उतना ही खदशा जाहिर करना चाहिए जितना हम कर रहे हैं। आज अगर 6 जजों ने ये बात कर दी है तो इसके ऊपर प्रोब होना चाहिए। क्या गलत कहा है? देखें आपने कमीशन एक ब्रेक सर, एक ब्रेक लेट मी फिनिश, लेट मी जस्ट कीजिए, गो अहेड। आपने जिस जज की बात की, कमीशन की बात की, उन्होंने खुद अपने आप को रिक्यूज किया कमीशन से, कह के कि यार मेरे समझने में ये बनता ही नहीं है। हमने अगर फुल बेंच की बात की है तो कौन सी गलत बात की है? इस मुल्क में प्रेसिडेंट्स मौजूद है कि जब भी कोर्ट से रिलेटेड या किसी जज से रिलेटेड कोई मसला आएगा तो उसको फुल कोर्ट सुनेगा। इसमें कौन सी गलत बात है? ओके, मैं आता हूं, लेट्स डिस्कस दैट। अगर आप मैं आखिरी बात कर रहा हूं, अगर आप रिकंसिलिएशन की बात करते हैं, अगर आप मुल्क को आगे चलाने की बात करते हैं, काम आगे चलाने की बात करते हैं, तो इन चीजों का आपको फैसला करना होगा। और अगर एक ही दफा दूध का दूध पानी का पानी होता है तो इसमें किसी को ये नहीं कहना चाहिए कि जी बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना या पीटीआई शोर नाच रही है या इनका रोना नहीं खत्म होता। भाईजान हमारा
हमारा रोना जो अगर रात रोना आप बुला रहे हैं ना तो असूल के ऊपर है, हम असूली मौक़िफ़ की बात कर रहे हैं। ठीक है, अगर आपने सर ब्रेक मुझे कुरैशी साहब मुझे ब्रेक लेनी है सर, एक यूनिट की रिप्रेजेंटेशन ही दी तो आप कैसे वहां पे इलेक्शन करा सकते हैं? ऑलराइट, एक लेट्स टेक अ ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, प्लीज स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जैन कुरैशी साहब ब्रेक से पहले कह रहे थे कि हमारे ऊपर ये इल्ज़ाम लगाने के बजाय कि जनाब हम खुश नहीं होते और हर बात पे रोना शुरू कर देते हैं, असल बात है लेजिटिमेसी की कि क्या फॉर्म 45 फॉर्म 47 वाले जो आपने फ़र्क बीच में डाले हुए हैं, क्या जब तक वो नहीं हल होगा ये मामला इसी तरह ही चलते रहेंगे क्योंकि सोल्यूशन कोई सामने नहीं आ रहा। मंदोखेल साहब, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है वो एक बड़े एहतजाज का प्रोग्राम बना रही है और इसमें तो आपके पुराने साथी भी जो पीडीएम में थे वो भी, महमूद अशरफ साहब भी, मौलाना साहब के साथ भी राब्ते हो रहे हैं, तो एक पूरी तहरीक एक शुरू होने वाली है और इसका आगाज़ ये लोग बलूचिस्तान से करने जा रहे हैं। आप नहीं समझते एक इत्तेहादी होने के नाते हुकूमत को आप ये एडवाइस करें कि भाई जो हल आप लोग ढूंढ रहे हैं ये हल नहीं है, और इससे पहले भी 6 जजेस के मामले में भी जो हल निकालने की कोशिश की गई वो प्रैक्टिकल नहीं था और उसके बाद उसके ऊपर भी एक यू टर्न लेना पड़ा। देखिए, मैं तो अपनी इत्तेहादी मुस्लिम लीग नून को ये कहूँगा कि ये जहां पाकिस्तान में चाहे ये जलसे जलूस करे, इनको इजाजत दे, क्योंकि अब तो खुद इन्हें तौबा कर लिए कि कोर कमांडर हाउस के सामने नहीं करेंगे, जीएचक्यू के सामने नहीं करेंगे, एहसास मकामात पर नहीं करेंगे। जब एक पार्टी ने तौबा कर लिए तो आप जलसे की इजाजत दे। दूसरी बात ये कि मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तान की 76-77 साल तारीख पे आप गौर कर ले कि कभी कोई एहतजाज की हुकूमत गिरी है। खुद इमरान खान साहब ने 124 दिन का रात वाला जो धरना दिया है वो आपके सामने है, फिर इनके कजन ने जो धरना दिया था बारिश और सर्दी में वो भी आपके सामने है। तो मैं समझ रहा हूँ कि एक इनका आईनी हक है एहतजाज का, लेकिन मैं फिर से इनको मशवरा दूंगा फ्री में कि इन्हीं असम्बली से इनका मसला हल होगा, इन्हीं असम्बली के पास आ जाए। वहाँ पे जैसे पंजाब में उन्होंने सेनेट के सीटों के ऊपर जो ना वो एक एडजस्टमेंट कर ली है, इसी तरह ये बाकी हुकूमत की इशू भी कर ले। और अब तो खुशाइन बात ये है कि कल तक जो गालियाँ दे रहे थे एस्टेब्लिशमेंट को, अभी तो कोर कमांडर हाउस में इनकी पूरा वजीर आला समेत काबीना गए, ब्रीफिंग भी ली, हिदायत भी ली है। अल्लाह खैर करे, अच्छी नेक शगुन है, अब ये सही पटली पे चल पड़े। ये कियानी साहब, ये सारी गुफ्तगू जो आप सुन रहे हैं, आप मतलब मुस्लिम लीग नून को इसमें कोई प्रॉब्लम्स तो नहीं है ना, जिसका जिक्र अभी थोड़ी देर पहले मंदोखेल साहब कर रहे हैं? सर मुलाकातें कर रहे हैं पेशावर में जाके, तो ये तो एक अच्छा स्टेप नहीं है अगर आहिस्ता आहिस्ता रंजिशें ख़त्म हो रही हैं, इफ्तारियाँ हो रही हैं, मुलाकातें हो रही हैं? जी मंसूर साहब मैं ये अहम इशू है जी और ये संजीदा इशू है। देखिए, इस पे दो बातें हैं। एक तो मैं मुख्तसरन, बहुत ही मुख्तसरन आपके सवाल से पहले इंक्वायरी कमीशन के बारे में जो बात की ना जैन भाई ने, देखिए उसमें गुजारिश है कि हमने इस मामले को डे 1 से संजीदगी से लिया है। जिस दिन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक ख़त आया, नेक्स्ट डे फुल कोर्ट मीटिंग सुप्रीम कोर्ट ने की है। जैसे ही उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया कि प्राइम मिनिस्टर से मिलना चाहते हैं, प्राइम मिनिस्टर मेड हिमसेल्फ अवेलेबल। उस मीटिंग में सुप्रीम कोर्ट के प्रपोजल पे इंक्वायरी कमीशन बना। सुप्रीम कोर्ट के प्रपोज नामों से रब्ता करके, एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा जिलानी साहब से रब्ता करके वो कमीशन तश्कील दिया और हुकूमत ने कहा कि हम मुकम्मल मावनत देंगे जुडिशरी को। सुप्रीम कोर्ट के एडवाइस पे या चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के एडवाइस पे जी प्रपोजल पे बिल्कुल बिल्कुल the word is Chief Supreme Court. नहीं, Chief Justice Supreme Court met the Prime Minister and on the basis of their full court meeting he proposed an inquiry commission, जो कि हुकूमत ने कहा कि अगर ये जुडिशरी की ख्वाहिश है तो बिल्कुल हम बनाएंगे। और फिर नाम भी उसी मीटिंग में डिस्कस हुए, जस्टिस नासिरुल मुल्क और जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी के। और ये जो मैं आपको बातें कह रहा हूँ, ये चंद दिन कबल जो सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग हुई है, जो टेलीकास्ट भी हुई है, उसके अंदर भी इन बातों का जिक्र हुआ जो मुकालमा अटॉर्नी जनरल और चीफ जस्टिस के दरमियान हुआ। ठीक है, तो देखिए हुकूमत ने मुकम्मल मावनत का तब भी उन्होंने यकीन दहानी कराई थी और करके दिखाई। और अब भी अगर अब सुओ मोटो की तरफ चला गया है तो अटॉर्नी जनरल ने उस दिन ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट ये बात कही है कि द गवर्नमेंट रिमेन्स अवेलेबल इन वट एवर वे द कोर्ट डीम्स फिट, जिस तरह भी इसकी मावनत करनी होगी। और फैजाबाद जजमेंट की भी बात है उस सुप्रीम कोर्ट की प्रेस रिलीज में, वहाँ पे भी प्राइम मिनिस्टर ने यकीन दहानी कराई है कि उसमें जो भी लेजिस्लेशन और दीगर चीज़ें दरकार हैं उसमें हुकूमत अपना किरदार अदा करेगी। तो आप इसका ज़रा एक दफ़ा कंपैरिजन उस रिएक्शन के साथ ज़रूर कर लें जो पीटीआई की हुकूमत में जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब के खिलाफ प्रेसिडेंशियल रेफरेंस के टाइम पे इनका रवैया था, और जो जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी की जो पिटीशन थी, जिन दोनों केसेस का हवाला आज उन 6 जजेस के लेटर में दिया गया है और बेसिस बनाई गई है, उस टाइम पे पीटीआई की हुकूमत का क्या रवैया था। वी स्टैंड फॉर द इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी, और हुकूमत आज फौरन वो इकदाम लेने को तैयार है जो जुडिशरी कह रही है, एज अपोज टू व्हाट दे डिड अब इन देयर टाइम। अब दूसरी बात जो आपने की मंसूर साहब, देखिए बात ये कि हम बिल्कुल समझते हैं
کہ نیشنل اسمبلی میں مثال کے طور پہ ٹریجری اور اپوزیشن ایک گاڑی کے دو پہیے ہیں. اپوزیشن ایک حقیقت ہے اور ایک حقیقت ہونی چاہیے کسی بھی ہیلتھی ڈیموکریسی میں, کسی بھی ہیلتھی پارلیمنٹ میں. ان کا حق ہے اور ان کا فرض ہے کہ نہ صرف یہ تنقید کریں بلکہ جہاں پہ اصلاح کر سکتے ہیں اصلاح بھی کریں, مگر قومی مسائل پہ اور کنسٹرکٹیو طریقے سے. اگر آپ کا مقصد صرف یہ ہے کہ پارلیمان کو مفلوج کرنا ہے کہ ہاں جو بھی حکومت کی طرف سے چیز آ رہی ہے اس کو نہ کریں اور شور مچائیں اور کاغذ پھاڑیں, یہاں تک کہ اسی روانی میں غازہ جیسے معاملے کے اوپر بھی ایک ریزولوشن آئے تو اس پہ بھی پہلے نہ کر دیں کیونکہ ہر چیز پہ نہ کرنی ہے, اور پھر بعد میں خیال ہے یہ تو غازہ کی بات صاحب ہو رہی ہے. ایک منٹ تو دیکھیے کیانی صاحب, یو نو واٹ ہیپنڈ, آپ کو اچھی طرح پتہ ہے کیا ہوا مگر تھا مجھے غزہ کے معاملے پہ, آپ کو جانتے ہیں نہیں, میں نے آپ کو کیا اسی ہوا طرح نہیں تو میں نے اسی طرح ہی بیان کیا. میں نے کہا نہ کی اتنی عادت پڑی تھی کہ ان کو یہ بھی خیال نہیں ہے کہ اب غازہ کا معاملہ ڈسکس ہو رہا ہے. جب خیال آیا تو انہوں نے اپنے آپ کو کریکٹ کیا. تو میں نے یہ بات کہی ہے, مگر میں کہہ رہا ہوں یہ مائنڈ سیٹ یہی تھا. دیکھیں ان کو کسی کو جا کے کہنا پڑا ہے کہ یار اس پہ تو نہ کرو نا, تانا تو مار دیا نا آپ نے, سنے بغیر ہر چیز کو نہ کہنا اور مفہوم کرنے کا کیانی صاحب تانا تو مار دیا آپ نے. مگر منصور صاحب میں نہیں جی میں نے کہا سر تانا تو آپ نے مار دیا, پھر بھی موقع دے جواب دینے کا. نہیں میرا نہیں تانا میں مار نہیں منصور صاحب میں بالکل کر رہا ہوں. دیکھیے اگر آپ کا یہ رویہ ہے کہ پہلی پالیسی یہ بنائی ہوئی ہے ہر چیز جو آ رہی ہے جی اس کو نہ کرو, غازہ کی چیز گزر جائے اس کو نہ کر دو, بعد میں کوئی آ کے سمجھائے تو کہیں چلیں جی اب اس کو ریورس نہیں, I'll tell you why نا کیانی صاحب. اچھا چلے میں I'll tell you why. I'll tell you the problem is مگر میں منصور صاحب I want to come to the positive side. سر میری گزارش سن لیجئے, میری صرف گزارش سن لیجئے نا سر. آپ کا جملہ مجھے پسند آیا, آپ نے کہا کہ آپ اپوزیشن کا جو رول ہے اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں. ویری گڈ, ایک ورکنگ ڈیموکریسی کے لیے بہت ضروری ہے. بٹ ویٹ منٹ نا, میں آپ کو ایک چیز سنانا چاہ رہا ہوں. میں آپ ہی کے لیڈر کی ایک چیز آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں. اصل پرابلم یہ ہے کہ کیا اس اپوزیشن کا لیڈر, اس اپوزیشن پارٹی کا جو سربراہ ہے, آج آپ اس کی پارلیمانی حیثیت کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہ رہے. آپ یہ نہیں ایکسیپٹ کرنا چاہ رہے کہ وہ سنی اتحاد کونسل سے تعلق رکھتے ہیں. آپ یہ نہیں ایکسیپٹ کرنا چاہ رہے تم آج پاکستان تحریک انصاف کا نام نہیں لوگے قومی اسمبلی میں. ایکچولی سچویشن آج ڈیموکریسی کی یہ ہے. دوسری بات یہ جو عمران خان کو سزائیں دی گئیں, لسن ٹو دس, جس دن سزائیں دی گئی تھی مریم نواز صاحبہ نے ایک جلسے کے اندر اس دن کیا تقریر کی تھی, ذرا سنیے مریم نواز صاحبہ کیا کہہ رہی, سنیے. عمران خان کو 10 سال سزا ہو گئی, آج اس کی بیوی کو سزا ہو گئی. کچھ میڈیا والے یہ کہہ رہے تھے کہ یہ بڑی جلدی میں مقدمہ چلا ہے جی, یہ مقدمہ جلد بازی میں فیصلہ کیا گیا ہے. جو آج ٹی وی پر بیٹھ کر کہہ رہے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ بالکل جلدی میں نہیں ہوا, بالکل صحیح فیصلہ ہوا ہے. یہ اس وقت کی بات ہے جب یہ فیصلے ہوئے. آج آپ ہی کے پارٹی کے رہنما پنجاب مسلم لیگ نون پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ اور میاں جاوید لطیف صاحب آج ان سزاؤں پہ کیا کہہ رہے ہیں, سنیے گا ذرا. جن کیسز میں آخری ہفتے میں 31 سال جو سزا دی گئی ہے, ہمارے الیکشن کو ڈیمیج کرنے کے لیے دی گئی تھی, اس نے ہمیں بڑا ڈیمیج کیا. تو وہ سزائیں جو ہے وہ جس انداز سے دی ہیں, جس انداز سے وہ کیس چلے ہیں, وہ ٹھیک ہی نہیں ہے. جب سزائیں دینے پہ آتے ہیں یا دلوانے پہ آتے ہیں لوگ تو پھر اس طرح ہوتا ہے. کیا ایمرجنسی قیامت آ گئی تھی کہ بھئی آپ نے ایک ہفتے میں 3 سزائیں دینی تھی؟ دس از دا بیسک پرابلم کیانی صاحب. جب آج آپ کی اپنی پارٹی کے لوگ کہہ رہے ہیں یہ سزائیں غلط طریقے سے دی گئی ہیں, جس کی وجہ سے یہ سارا فال آؤٹ ہو رہا ہے. منصور صاحب میں جی دیکھیے, میں کوئی رانا ثناء اللہ صاحب یا میاں جاوید لطیف صاحب اپنی بات کا خود ہی جواب دے سکتے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ کورٹ کے جو فیصلے ہیں اس کا کورٹ نے ہی فیصلے دینے اور کورٹ ہی اس کا جواب دے گی. ہم نے تو نہیں نہ یہ کیس بنائے اور نہ ہی ہم نے یہ فیصلے سنائے ہیں. بات جہاں تک اسمبلی کی ہے اور اسمبلی کے اندر بات ہے تو دیکھیے شہباز شریف صاحب نے آج بھی وزیر اعظم بنتے ہی مفاہمت کی بات کی اپنی تقریر میں, آج بھی. اور میں آپ کو مثال جو دینا چاہ رہا تھا اور میں آپ کو دینا چاہتا ہوں جو دیکھ کے مجھے کم از کم ایک خوش آئند بات لگی کہ اب آپ نے دیکھا کہ سی ایم کے پی ایک تو دفعہ میٹنگز پہ پرائم منسٹر کے پاس آئے ہیں, پھر ایک تو ایپیکس کمیٹی کی یہاں پہ میٹنگز ہوئی ہیں. چند دن قبل ایک میٹنگ کا مجھے بھی حصہ بننے کا موقع ملا جس میں سی ایم کے پی اور دیگر چیف منسٹر صوبوں کے موجود تھے اور آرمڈ فورسز کے بھی سربراہ موجود تھے. پرائم منسٹر چیئر کر رہے تھے نیشنل اینٹی اسمگلنگ ایک ایفرٹ کے اوپر. تو اس کے اندر مجھے اوور آل فرام آل سائڈس ایک سنجیدگی نظر آئی اور اس میں یہ بھی مانوں گا کہ کے پی کی سائڈ سے بھی ایک سنجیدگی نظر آئی اور ایک اہم ایشو کے اوپر ایک سنجیدگی گفتگو ہوئی اور ڈیو رسپیکٹ جو وفاق اور صوبے کے بیچ میں ہونی چاہیے وہاں پہ نظر آئی. اسی طریقے سے اگر اپوزیشن اپنا کردار پارلیمان میں کرتی ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیگر ایشوز جس کے اندر یہ ایشوز بھی شامل ہیں جو یہ ڈسکس کرنا چاہ رہے ہیں وہ وہی فورم ہے جہاں پہ یہ ساری چیزیں طریقے سے ڈسکس ہو سکتی ہیں. مگر یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ہر کہیں کہ جی جب تک ہماری نہیں مانی جائے گی سب کچھ مفلوج ہے, پارلیمان مفلوج, سڑکوں پہ آگ,
اور ہماری مانے، ورنہ کچھ آگے نہیں چل سکے گا۔ زین قریشی صاحب، یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ یہ جب تک ان کی نہ مانی جائے تو ملک کے مسائل آگے زین قریشی صاحب اور چیزیں آگے۔ زین قریشی صاحب، یہ وہ کھلا تضاد نہیں ہے کہ ایک جگہ جا کے افطاریاں بھی آپ لوگ کرتے ہیں، ملاقاتیں بھی کرتے ہیں؟ یہ کیانی صاحب ہمیں اندر کی خبر دے رہے ہیں کہ آپ لوگ جب میٹنگز میں بیٹھتے ہیں وفاقی حکومت کے ساتھ، سنجیدگی ہوتی ہے، سارا کچھ ہوتا ہے، باہر آ کے جب اپنے جلسوں سے یا اپنی لابی سے جب آپ لوگ خطاب کرتے ہیں تو ہم نہیں بات کریں گے، وفاق کے ساتھ بات نہیں ہو سکتی، کسی صورت بات نہیں ہو سکتی، یہ ہپوکریسی کیوں ہے؟ کیا آپ ایک ہی اسٹانس رکھیں کہ ہاں جی منصور صاحب مل کے چلیں گے؟ جی، اس میں ہپوکریسی کوئی نہیں ہے، اس میں ہپوکریسی کوئی نہیں ہے۔ ایک ہمارا موقف ہے جو ہم وی آر انٹائٹل ٹو دیٹ، کہ ہمارا مینڈیٹ چلایا گیا ہے اور ہم اس کے اوپر گفتگو کریں گے، اور ایک ہمارے اوپر ذمہ واری ہے جو پاکستان کے ووٹر نے ہمیں دیا، ہمیں منتخب کر کے اور ہمیں ایوانوں میں بٹھایا ہے۔ میں ڈے ون سے یہ کہہ رہا ہوں، آپ قومی اسمبلی کے فلور پہ میری پہلی تقریر بھی سنیں گے تو میں نے یہ بات کی تھی کہ جہاں پہ ہمیں پاکستان کے عوام نے مینڈیٹ دے کے حکومت دی ہے وہاں پہ ہم حکومت کر کے دکھائیں گے، اور جہاں پہ ہمیں اپوزیشن میں بٹھایا وہاں پہ ہمیں کریڈیبل اور رسپانسبل اپوزیشن کا رول ادا کر کے دکھائیں گے۔ اب جو آپ نے اوریجنل، میں اس پہ بات میں آتا ہوں، جو آپ نے اوریجنل سوال کیا تھا نا وہ اس میں بیچ میں رہ گیا، اور میں قادر مندوخیل صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے کہا کہ جی ان کو جلسے کرنے کی اجازت دی جانی چاہیے۔ جلسہ کرنا، پروٹیسٹ کرنا پاکستان کا آئین اور قانون اجازت دیتا ہے، یہ ہمارا جمہوری حق ہے، ہمیں کرنے دینا چاہیے۔ جہاں میں مندوخیل صاحب کی بات سے بصد احترام نہیں ایگری کرتا وہ یہ ہے کہ جی انہوں نے توبہ کر لی۔ بھائی جان توبہ کوئی نہیں کی، 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس کی مذمت ہم نے ہمیشہ کی، ہمیشہ کریں گے، وہ غلط ہوا، لیکن ہم تو پہلے دن سے کہتے ہیں کہ 9 مئی کا واقعہ ایک فالس فلیگ آپریشن تھا۔ 9 مئی کے واقعے میں پاکستان تحریک انصاف کا کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ آج سال سے اوپر گزر گیا ہے، ہمارے لوگ پابند سلاسل ہیں، بزرگ، خواتین، نوجوان، جن کے خلاف آپ کوئی ایویڈنس نہیں لا سکے۔ مذمت کس چیز کی کر رہے ہیں پاکستان؟ قریشی صاحب مذمت کس چیز کی کر رہے ہیں؟ وہ کون لوگ تھے؟ یہ کریں کہ تنصیبات کو ڈیمیج کیا گیا، جس نے ڈیمیج کیا آپ اس کی مذمت کر رہے ہیں؟ ہم ایکشن کو مذمت کر رہے ہیں نا، لیکن ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ ہمارا اسے کو لینا دینا تھا۔ آپ کے پارٹی کے کارکن تھے یا نہیں تھے، یا آپ یہ ایکسپٹ کرتے ہیں یا نہیں ایکسپٹ کرتے؟ ہماری پارٹی کے کارکن بالکل بھی نہیں تھے، نہیں تھے، ہمارا کوئی لینا دینا نہیں تھا۔ دیکھیں احتجاج کرنا ہمارا کام ہے، احتجاج ہم نے کیا، بالکل ہم مانتے کیا، لیکن ہم وہ جماعت ہیں جس نے پاکستان میں سب سے بڑی ریلیاں نکالی ہیں، لاہور کے کور کمانڈر ہاؤس کی دیوار، اس گھر کی دیوار جس نے کراس کی، جو تصویریں آئی ہوئی ہیں میرے پاس پڑی ہوئی ہیں، اگر آپ کہتے ہیں تو میں آپ کو فارورڈ کر دیتا ہوں، وہ آپ کی پارٹی کے کارکن نہیں تھے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے پاس ثبوت ہے، اگر سی سی ٹی وی کی فوٹیج ہے، اگر جیو فینسنگ ہے، ان لوگوں کو پروسیکیوٹ کریں، لیکن جو ہزاروں لوگوں کو آپ نے ان کیسز میں ملوث کیا ہوا ہے، آپ دور نہ جائیں، میری بات کریں۔ اچھا چلیں اس کو دوسرا، قریشی صاحب اس کو دوسرا رخ دے دینا سر، دوسرا رخ دے دینا۔ آپ کہیں جی 500 بندے گرفتار ہوئے ہیں، اس 500 میں سے جو 400 ہیں وہ غلط پکڑے گئے ہیں، لیکن 100 تو صحیح پکڑے گئے ہیں، 100 تو آپ کی پارٹی کے کارکن ہیں جو پکڑے گئے ہیں۔ سر اگر کوئی 100، اگر بقول آپ کے کوئی 100 پکڑے گئے ہیں اور آپ کے پاس ان کا ایویڈنس ہے تو ان کو ٹرائی کریں۔ ہم جی کبھی نہیں کہہ رہے کہ کسی کو، میں صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ بے گناہ کو غلط سزا نہ دیں اور قصوروار کو جو قانون کے مطابق سزا بنتی ہے وہ آپ ضرور دیں، لیکن اس کو یہ کہہ دینا کہ پاکستان تحریک انصاف کی منصوبہ بندی تھی۔ تھینک یو سو مچ زین قریشی صاحب، بلال نذر کیانی صاحب، قادر خان مندوخیل صاحب۔ ناظرین پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔